अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप सब? बहुत दुआ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सबको सेहत और तंदुरुस्ती के साथ और अमन के साथ, ईमान के साथ अपने घरों में रखा हो। इंशाअल्लाह आज हम अपना लेसन नंबर 10 शुरू करने जा रहे हैं मदीना बुक का, और जो आपकी पहली बुक है उसका आखिरी लेसन है। लेकिन हमारी क्लास क्या है, जो है क्लास नंबर 32 है। तो इंशाअल्लाह शुरू करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम से। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बी ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। लास्ट वीक जो हमारी क्लास थी उसके अंदर हमने अटैच प्रोनाउन पढ़े थे, और वो भी हमने मजरूर पर हमने फोकस किया था। लेकिन हमने तमाम ज़माइर को, यानी कि जो हमने मरफू, अटैच और डिटैच पढ़े थे वो भी हमने वहाँ पे देखे। और उसके बाद हमने देखा कि जो अटैच प्रोनाउन है, चाहे वो मंसूब हो या मजरूर हो, उनकी एक ही, यानी कि वो एक ही तरह के हमें ज़माइर नज़र आते हैं। लेकिन पता कैसे चलेगा कि वो मंसूब है मजरूर? इंशाल्लाह जुमले में उसकी पोजीशन से। तो इंशाल्लाह हम जो लेसन नंबर 10 पढ़ रहे हैं, तो उसमें हम बेसिकली अटैच जो हमारा प्रोनाउन है मजरूर, उसकी हमारी प्रैक्टिस होगी। लेकिन दूसरे ज़माइर भी आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। तो इंशाअल्लाह लेसन नंबर 10, और आपको ये पता है कि अल आशिरू जो है हम अरबी लैंग्वेज में 10 को कहते हैं। तो अदरसुल आशिरू, लेसन नंबर 10 शुरू करते हैं। यहाँ पर भी देखिए हामिद हैं और मोहम्मद हैं, क्या इनके दरमियान आपस में बात हो रही है। हामिद पूछ रहे हैं कि मन अंता, किससे पूछ रहे हैं? मोहम्मद। अब मन अंता आया तो अंता को आपको देखते ही समझ आ गया कि कोई सामने मौजूद है। तो अंता की जो ज़मीर है वो क्या है? हाजिर, वाहिद, मुज़क्कर। और कौन सी ज़मीर, अगर मैं आपसे पूछूं, ये तो सीगा हो गया ना, हाजिर, वाहिद, मुज़क्कर। मैं आपसे पूछूं कि कौन सी ज़मीर है, तो आप क्या कहेंगे? ज़मीर मरफू मुनफसिल, ये डिटैच है। अच्छा, मुझे किसी ने कहा था कि थोड़ा सा स्क्रीन बड़ा करें। अब होपफुली आपको क्लियर नजर आ रहा हो। तो ये कौन सी ज़मीर है? अंता ज़मीर है, मरफू है, मुनफसिल है। ठीक है ना, हम ये पढ़ के आ चुके हैं। अब मोहम्मद से जब उन्होंने पूछा, तो मोहम्मद जब जवाब दे रहे हैं तो वो क्या लेके आए? अना, कि मैं कौन हूँ। वो उन्होंने पूछा ना तुम कौन हो, तो उन्होंने कहा मैं कौन हूँ? तौलिबुन बिल जामिअती, यानी कि अना, मैं तौलिबुन स्टूडेंट हूँ, बिल जामिअती यूनिवर्सिटी का। तो अना जो ज़मीर आई, ये कौन सी ज़मीर है? आप उसको कहेंगे मुतकल्लिम मरफू मुनफसिल ज़मीर है। मुब्तदा की पोजीशन पर है तो मरफू हमें ज़मीर लानी है। तो अना मरफू ज़मीर है, लेकिन डिटैच प्रोनाउन है। ठीक है। अब तौलिबन की जो पोजीशन है आपको नज़र आ रहा है, खबर है। अब बिल जामियाती जो है वो क्या है? जार मजरूर मुताल्लिक खबर। हम अमूमन ये कहते हैं कि जार मजरूर मुताल्लिक की खबर, आगे हमें कोई वर्ड ऐड करते हैं महसूफ। तो यहाँ मैंने महसूफ क्यों नहीं इस्तेमाल किया? क्योंकि खबर ऑलरेडी यहाँ आपको वर्डिंग में नजर आ रही, वहाँ खबर नहीं होती। अगर बता अना और उसके बाद यहाँ पर अगर तौलिबन की जगह जो है कल्बिल जामियाती कह के बात हो जाती, और ये वर्डिंग में नहीं होता, तो फिर हम फिर लाते हैं कि खबर महसूब। लेकिन यहाँ वर्डिंग में हमारे पास खबर मौजूद है कि मैं क्या हूँ? स्टूडेंट हूँ बिल जामियाती यूनिवर्सिटी का। अब हामिद और सवाल कर रहे हैं। अब हमज़तुल इस्तिफ़ाम से जब सवाल होता है तो फिर हमें हर्फ़े जवाब लाना पड़ता है। तो आप देख रहे हैं कि नीचे हर्फ़े जवाब है। उन्होंने अब कहा आ अंता तालिबुन जदीदुन, क्या तुम जो हो वो नए स्टूडेंट हो? तो अब वो नए स्टूडेंट हैं, तो इसलिए वो जवाब में लाए नाम, अना, हाँ, यानी अना मैं कैसा हूँ? जदीदुन, तालिबुन जदीदुन। पूरा ये यहाँ पर आपके एज इट इज उन्होंने ले आए। अना लेके आए। अना जो है हम यहाँ पर डिफाइन कर चुके हैं कि कौन सी ज़मीर है? मुतकल्लिम मरफू मुनफसिल ज़मीर मुब्तदा की पोजीशन पे है, तालिबुन खबर की पोजीशन पर है। और अगर आपने देखा जदीदुन,
तो ये कौन सा कंपाउंड बन गया, मुरक्कब तौसीफी। मुरक्कब तौसीफी बना तो तालिबन की जो दूसरी पोजीशन क्या हुई, आप मनूत कह लें, आप इसको मौसूफ कह लें, और जदीदुन जो है वो सिफा या नाद है। ठीक है, तो इसमें देखिए रिपीटेशन भी है हमारी साथ साथ, और साथ साथ जो है वो हम ज़माइर को भी देख रहे हैं। इंशाल्लाह आगे हम चलते हैं। अब हामिदुन और सवाल कर रहे हैं कि मिन ऐना अंता, तुम कहाँ से हो। तो मोहम्मदुन अगेन अना लेकर आए, क्योंकि वो खुद मुतकल्लिम है, बात करने वाले हैं। तो उन्होंने कहा कि अना मिनल हिंदी। अब यहाँ देखिए, चूंकि जार मजरूर आया, लेकिन खबर यहाँ पर वर्डिंग में से, यहाँ ऊपर हमने देखा था कि तालिबन मौजूद था ना, उसके बाद जार मजरूर आया था, तो इसलिए हमने कहा था मुतल्लिक खबर है। लेकिन यहाँ सिर्फ अना के बाद जार मजरूर आया था, तो हम इसको क्या कहेंगे कि जार मजरूर मुतल्लिक खबर महजूफ। ठीक है ना, क्योंकि जार मजरूर कभी भी खबर की पोजीशन पर नहीं आता, वो किसी ना किसी से उसका ताल्लुक होता है। अब हामिद अगेन से सवाल कर रहे हैं मोहम्मद से कि मसमू का, तुम्हारा नाम क्या है। अब देखिए यहाँ का की जमीर आई, और माँ जो है यहाँ पर अगेन इसमें इस्तिफाम है, सवाल पूछने के लिए आता है। थोड़ा सा मैं इसको कर देती हूँ। ठीक है, अब वो पूछ रहे हैं तुम्हारा नाम क्या है, तो का की जो जमीर है, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या है, तो आप कहेंगे मुज़क्कर है, हाजिर है, वाहिद है। लेकिन अब ये कौन सी है, ये मजरूर जमीर है, और मजरूर के बाद जो है थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा, मजरूर है और मुत्तसिल जमीर है। क्यों, क्योंकि इस्मु जो है वो यहाँ पर मुदाफ की पोजीशन पर है, और का की जमीर मुदाफ इलैहि, इसलिए मजरूर है। अब मोहम्मद जवाब दे रहे हैं कि इसमी, मेरा नाम क्या है, मोहम्मदुन। तो यहाँ पर इसमी जो है उसकी पहली पोजीशन जो है वो क्या है, आपको नजर आ रहा है कि मुब्तदा है, और साथ में वो मुदाफ भी है। जो मुदाफ मुब्तदा बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। यहाँ पर अब इसमी जो मुदाफ है, तो फिर जाहिर बात है या मुतकल्लिम जो है वो मुदाफ इलैहि है, मोहम्मदुन जो है वो खबर की पोजीशन पर है। यहाँ मैंने अलग से लिखा है इसमी और या मुतकल्लिम को, इसमू था ये एक्चुअल। अगर मैं इसको थोड़ा सा रेज कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आए। यहाँ पर अगर आप देखें तो ये या मुतकल्लिम की वजह से ना यहाँ पे कसरा है, वरना ये इसमो था। तो यहाँ इसमी जो है, चूंकि वो पहली पोजीशन उसकी मुब्तदा है, दूसरी पोजीशन उसकी मुदाफ है, तो फिर या मुतकल्लिम की पोजीशन क्या हुई, मुदाफ इलैहि। या मुतकल्लिम की मैंने लिखा है कि पोजीशन क्या है, मुदाफ इलैहि है। अब या कौन सी जमीर है, आप लिखेंगे मुतकल्लिम है, चूंकि ये इस्म के साथ जुड़कर आई है, तो फिर ये क्या है, ये मजरूर मुत्तसिल जमीर है। मजरूर मुत्तसिल यानी कि ये अटैच प्रोनाउन है और मजरूर है। हमने लास्ट वीक मजरूर जो है उसी की प्रैक्टिस की थी, हमने मंसूब की नहीं की थी। अब हामिदुन दोबारा सवाल कर रहे हैं मोहम्मद से कि वह मन और कौन है, हाजल फतल लजी माका, यानी किसी नौजवान बॉय है, और उसकी तरफ इशारा करके पूछ रहे हैं, हाजा लेकर आए हैं कि, और मन आपको पता है इस मुस्तफाम है, कौन के लिए आता है, कि कौन है वो यंग बॉय अल्लजी, वो जो मा आका तुम्हारे साथ है। तो अब अल्लजी आया सम मौसूल, तो मा आका जो है वो क्या हुआ, फिर सिलातुल मौसूल। सिलातुल मौसूल में जमीर होती है, और उसको हम जमीर आयत कहते हैं। कौन सी जमीर है यहाँ पर, ये का। अल्लजी जो है वो वाहिद है, मुसक्कर है, का भी वाहिद है, मुसक्कर है। ठीक है, तो यहाँ माँ आका को मैंने जो है थोड़ा सा डिफाइन किया है ताकि आपको अच्छी तरह और समझ में आ जाए। माँ आ आप पढ़िएगा जहाँ हमने एडवर्ब पढ़े थे, ज़र्फ पढ़े थे। ये ज़र्फ मकान है, जगह को जाहिर कर रहा है कि तुम्हारे साथ है, तो जगह को जाहिर कर रहा है ना। तो का जो है वो क्या है, हाजिर है, मुज़क्किर और वाहिद ज़मीर। इसम मौसूल जो है, सिलतुल मौसूल में जो ज़मीर होती है वो इसम मौसूल से जिन्स में और अदद में मुताबिकत कर रही है, तो कर रही है, बिल्कुल कर रही है। अब ये ज़मीर कौन सी है, तो आप लिखेंगे ज़मीर मुत्तसिल मजरूर
اور مضاف इलैहि की पोजीशन पे है। माँ अगरचे के ज़र्फ है, लेकिन आपको पता है वो मुदाफ की पोजीशन लेता है। तो ये मैंने थोड़ा सा इसको आपके लिए इसको डिफाइन किया, क्योंकि हमने अटैच प्रोनाउन की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आगे अगेन मोहम्मद जवाब दे रहे हैं कि हुआ, वो कौन है? ज़मीली, वो मेरा क्लासमेट है। अब ज़मीली जो है वो इस तरह से, ज़मीली अलग है प्लस या मुतकल्लिम। अब या मुतकल्लिम आपको पता चल गया कि वो क्या है। यहाँ पर मुदाफ इलैहि की पोजीशन पर है, और अगर मैं आपसे पूछूं कौन सी ज़मीर है, तो आप कहेंगे मजरूर मुत्तसिल ज़मीर है। मुतकल्लिम तो है, लेकिन क्या है? मजरूर मुत्तसिल अटैच प्रोनाउन है ये। ठीक है, जुमला इस्मिया है, हुआ की पोजीशन जो है वो मुब्तदा है, ज़मीरी की पोजीशन जो है वो क्या है? खबर प्लस मुदाफ है, और या जो है वो फिर मुदाफ इलैहि है। खबर हम कहते हैं मरफू होते हैं, लेकिन आपको पता है ज़मीर लू होना चाहिए था, लेकिन या मुतकल्लिम की वजह से वहाँ पर कसरा आता है। अब हामिद और सवाल करते हैं, दोबारा इसमें इस्तिफ़हाम लेके आते हैं। आ हुआ ऐदन मिनल हिंदी, क्या वो भी मिनल हिंदी, हिंद से है? ऐदन हम पढ़ चुके हैं पिछली क्लासों में कि ये मफ़ऊल मुतलक है, और इनकी पहचान अमूमन ये होता है कि इन पर जो होता है ये मंसूब होते हैं। उसकी मीनिंग क्या है? भी एम्फेसाइज के लिए आता है, ताकीद के लिए आता है। तो अब वो आ लेकर आए कि क्या वो ऐदन भी मिनल हिंदी, यानी कि वो क्या वो भी मिनल हिंद, हिंद से हैं। तो फिर वो जवाब लाए, क्योंकि वो हिंद से नहीं है तो नफी में लाया फिर जवाब, और उन्होंने कहा कि नहीं, वो कहाँ से हैं? हुआ वो मिनल याबानी, वो जापान से हैं। तो अगेन हुआ मुब्तदा हो गया, और जार मजरूर मुताल्लिक की खबर महसूब जो है वो खबर की पोजीशन पर है। अब हामिद जो है, जो क्लासमेट है उनका, उसके लिए वो सवाल पूछ रहे हैं, माँ इस्मुहु, इसका नाम क्या है? अब इस्मुहु को मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि इस्मु क्या है यहाँ पर, और हु क्या है? उसका नाम, ये मुरक्कब इदाफी बन रहा है। तो यहाँ पे इस्मु तो चले मुदाफ हो गया, हु की ज़मीर जो है वो मुदाफ इलैहि है। अगर मैं आपसे पूछूं ये कौन सी ज़मीर है, तो आप कहेंगे वाहिद है, गायब है, मुज़क्कर है। अब इसकी पोजीशन क्या है? ये ज़मीर है, कौन सी है? मजरूर है। मजरूर है तो मुत्तसिल है, मुत्तसिल अटैच प्रोनाउन है। और आपने ये भी देखा था, हमने कहा था कि मजरूर ज़मीर जो होती है ना, वो अटैच प्रोनाउन ही आती है, अटैच ही फॉर्म में आती है। ठीक है ना, ये हम पीछे पढ़ के आ चुके हैं। अब नाम पूछा है उनके क्लासमेट का, तो वो बता रहे हैं मोहम्मदुन के उनका नाम इस्मुहु, उसका नाम क्या है? हमज़तु, उसका नाम क्या है? हमजा। तो यहाँ पर अगेन इस्मु जो है वो मुब्तदा और क्या है? मुदाफ, और हु की ज़मीर मुदाफ इलैहि है। वो कौन सी ज़मीर है यहाँ हम डिफाइन कर चुके हैं, और हमज़तु जो है वो खबर की पोजीशन पर है। आगे चलते हैं। हामिदुन अगेन अब पूछ रहे हैं, सारे सब कुछ पूछने के बाद अब वो आते हैं उनकी ज़बान के मुतालिक पूछने के लिए। हामिदुन पूछते हैं, माँ क्या लुग़तु का, कौन यानी कि क्या जबान है, कौन सी जबान है तुम्हारी? या मोहम्मदू, या मोहम्मदू आया तो या क्या हरफ निदा, और मोहम्मदू की पोजीशन क्या है? मुनादा। ये भी आपकी प्रैक्टिस हो गई। अब लुग़तु जो है, लुग़तु को मैंने यहाँ पे लिखा है अलग अलग करके, ताकि ज़मीर की हमें प्रैक्टिस करनी है। तो अगर मैं पूछूं कि का की ज़मीर कौन सी है, तो आप कहेंगे ये हाजिर है, मुज़क्कर है, वाहिद है, क्योंकि हामिद के सामने मोहम्मद मौजूद है ना, तो इसलिए यहाँ पर वो ज़मीर लेकर आए। अब ये जो का की ज़मीर है, अब मैं उसको कहूँ आपसे कि डिफाइन करें, तो आप कहेंगे ये ज़मीर कौन सी है? मजरूर मुत्तसिल है, बिल्कुल मुत्तसिल है, अटैच प्रोनाउन है। तो वैसे आपको नजर आ रहा है अटैच जो है वो मिलके आई हुई है। मोहम्मद कहते हैं, अब लुग़ती, देखिए तमाम ज़माइर की प्रैक्टिस है। लुग़तिल अर्दियतु, अर्दियतु है कि उर्दू, अर्दियतु उर्दू। तो अब यहाँ पर भी देखिए या मुतकल्लिम लाए, लुग़तु की पहली पोजीशन मुब्तदा, दूसरी पोजीशन मुदाफ, और या मुतकल्लिम जो है वो यहाँ पर मुदाफ इलैहि की पोजीशन पर है। मजरूर है, बिल्कुल मुतकल्लिम है, मजरूर मुत्तसिल ज़मीर। ठीक है,
ہوپ فلی زیادہ مشکل لیسن نہیں ہے، بہت ایزی ہے، جسٹ پریکٹس ہے ہماری ضمائر کی۔ اب حامدن اگین پوچھ رہے ہیں، حمزۃ الاستفہام لے کر آئے ہیں، کیا یہ زبان سہلتن آسان ہے؟ تو اب کیونکہ مونس میں تھا لغتو تو پھر ہی وہ لے کر آئے، اور یہ دونوں جو ہیں آپ کو پتہ ہے کہ مرکب توصیفی ہیں، کہ سہلتن جو ہے وہ نعت ہے، صفت ہے زبان کی۔ تو محمدن کہہ رہے ہیں کہ ہاں اردو زبان ایزی ہے، بالکل ایزی ہے۔ تو یہاں پر بھی وہ پھر پورا یہی سینٹینس ہے، صرف انہوں نے نام کا اضافہ کیا، تو اس کو آپ دیکھ لیجیے گا، ویسے بھی میں نے لکھا ہوا ہے۔ اب حامدن پوچھ رہے ہیں حمزہ کے متعلق، جو کہ ان کا کلاس میں تھا، کہ واہ حمزہ اور حمزہ ما لغت، اس کی زبان کون سی ہے؟ اس کی زبان، ماں کیا ہے، اس استفہام سوال کے لیے آتا ہے، ما لغت ہو۔ اب لغت ہو بھی آپ کو پتا ہے کہ لغت ہو دونوں مل کے بنے ہیں۔ ہو اگر میں پوچھوں تو کون سی ضمیر، آپ کہیں گے واحد ہے، مسکر ہے، غائب ہے، کیونکہ حمزہ کے سامنے نہیں ہے تو اس لیے وہ ہم اس سے پوچھ رہے ہیں۔ مضاف الیہ کی پوزیشن پر ہے تو پھر کون سی ضمیر ہے، ضمیر متصل مجرور، ٹھیک ہے۔ اب محمد جواب دے رہے ہیں کہ اس کی جو زبان ہے وہ کیا ہے، الیابانیتو، جاپانی ہے۔ یہ آپ خود انالائز کر لیجیے گا، ہم بار بار کر چکے ہیں۔ اب اگین جو ہے وہ لغتو کی جو ہے مؤنث ہے، اس لیے ہی آیا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ وہیہ لغتو صعبتن، صعبتن کا مطلب ہوتا ہے مشکل ہے، ظاہر بات ہے جاپانی زبان ویسی مشکل ہے، تو یہاں پر بھی لغتو جو ہے وہ خبر ہے، پھر کیا ہے، منوط ہے، اور پھر صعبتو جو ہے وہ اس کی صفت ہے زبان کی مشکل، تو یہ مرکب توصیفی بھی، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ کوئی خاص چیز نہیں، اس سے ہماری ضمائر کی جو ہے پریکٹس ہو رہی ہے۔ حامدن اگین سوال کر رہے ہیں کہ اینا ابو کا یا محمد، کہ اب وہ پوچھ رہے ہیں اے محمد، اینا ابو کا، تمہارے فادر کہاں ہے؟ اینا مانے کیا، یہ بسم استفہام ہے، کہاں ہے ابو کا تمہارے فادر، یا محمدو، اے محمد۔ انشاءاللہ یہ ابو اور یہ ابھی اس کے اندر آپ کا اور بھی آئیں گے، ابی اور خون ابو ہو، یہ سارے کیا کہلاتے ہیں، انشاءاللہ میں نیکسٹ کلاس میں اس کو تھوڑا سا پڑھاؤں گی، سمجھاؤں گی۔ ابھی ہم صرف تھوڑا سا ضمائر کی پریکٹس کر لیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر بھی ابو کا، تمہارے فادر، تو یہاں پر بھی جو ہے کا کی جو ضمیر آئی ہے وہ کون سی ہے، مذکر حاضر واحد، اور کون سی ضمیر ہے، ضمیر متصل مجرور، ٹھیک ہے۔ اب محمد جواب دے رہے ہیں ابھی میرے فادر کہاں ہے، وہ پوچھ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں فل کویتی، کویت جسے ہم کہتے ہیں، تو ابھی جو ہے وہ یہاں پر کیا ہے، مبتدا ہے، مضاف ہے، یا کی ضمیر مضاف الیہ ہے۔ ہم بہت پیچھے دیکھ کے آ چکے ہیں، لیکن اگین دیکھیے میں یہاں پہ لکھا ہوا ہے میں نے کہ ابن کا مطلب ہوتا ہے فادر، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ کو پتا ہے کہ یہاں پر میں نے لکھا، اس کو چھوٹا سا کرنا پڑے گا، ابو، اور میں نے پھر لکھا یا متکلم، کیوں، کیونکہ اب ابو جو ہے وہ کیا ہے، مضاف کی پوزیشن پر ہے، مضاف تنوین نہیں لیتا، تو اس لیے اگر مجھے مضاف بن رہا ہے تو وہ یہاں پر ایک دم ہی اگر ہم لکھیں گے، اگر اس کو یا نہیں ہوتا تب بھی، لیکن اب یا آیا ہے تو یا نے اس کے دمہ کو ویسے ہی کسرہ میں کنورٹ کر دیا، تو ایک ہی کسرہ آئے گا، کیوں، کیونکہ مضاف جو ہے مطلب یہ ہے کہ وہ تنوین نہیں لیتا ہے، تو یا کی وجہ سے پڑھنے کی آسانی، اور یا کی ڈیمانڈ ہے، یہاں پڑھنے کی آسانی نہیں ہے، یہاں یا کی ڈیمانڈ ہے کہ اس سے پہلے جو ہے والا جو بھی حرف ہے اس پہ کسرہ آنا چاہیے، تو اس طرح سے ابھی بنا۔ تو وہ یہ کہتے ہیں، تو ابھی جو ہے اس میں پہلے مبتدا ہے، پھر مضاف ہے، اور پھر یا جو ہے وہ متکلم مجرور متصل ضمیر ہے کی، ٹھیک ہے، مضاف الیہ کی پوزیشن پر، اور پھر جو اس کی خبر ہے وہ کیا ہے، جار مجرور متعلق ہے، خبر محذوف۔ اور آگے وہ پھر اور بتاتے ہیں اپنے فادر کے لیے محمد، کہ ہوا وہ طبیبن، ڈاکٹر ہیں، شہیر مشہور، تو یہاں پر مبتدا ہو گیا ہوا، اور طبیبن کی جو ہے پوزیشن وہ خبر ہے، پھر کیا ہے، پھر منوط ہے کیونکہ مرکب توصیفی ہے، اور شہیرن جو ہے وہ صفت یا نعت ہے ڈاکٹر کی۔ اب اگین اب وہ پوچھ رہے ہیں حامد وَأَيْنَ أُمَّكَ، اور تمہاری ماں کہاں ہے، پوری ڈیٹیل چاہیے انہیں۔
تو محمدن کہتے ہیں ہیا وہ کہاں ہے، ایدن وہ بھی، ایدن ہم نے پڑھ چکے ہیں کہ مفعول مطلق ہے، تاکید کے لیے آتا ہے اور وہ منصوب ہوتا ہے۔ تو امو کا پوچھا، امو کا بھی سیم اسی طرح سے آپ ابھی کی طرح سے جو ہے وہ بالکل اسی طرح سے ڈیفائن ہوگا۔ ہیا ایدن فل کویتی، وہ بھی کہاں ہے، کویت میں ہے، ما ساتھ کس کے، ابھی میرے فادر کے، صاحب تو جہاں فادر ہے وہاں مدر بھی ہوں گی۔ ما جو ہے ہم کر چکے ہیں کہ یہ کیا ہے، ظرف مکان، ہم پیچھے اس کا اوپر ہی بلکہ میں آپ کو جو ہے وہ ڈیفائن کر چکی ہوں نا، تو اس لیے میں دوبارہ نہیں کرنا چاہ رہی۔ ما میں نے کہاں کیا ہے، اس میں نہیں کیا ہے یا کہیں اور کیا ہے، اچھا یہاں نہیں آیا ابھی، یہ رہا ما کا ہم نے بھی ڈیفائن کیا، اس لیے اس کو ہم اور فردر ڈیفائن نہیں کرتے، آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا کہ ما جو ہے وہ ظرف کیا ہے، ظرف مکان ہے، لیکن وہ یہاں پر اس کو مجھے تھوڑا سا کر کے میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں۔ ما اور ابھی دیکھیے، ما ہم نے کہا کہ ظرف مکان ہے، ٹھیک ہے، ظرف ہے لیکن مضاف کی پوزیشن پہ آتا ہے۔ اب ابھی جو ہے وہ یہاں پر میں نے اس لیے لکھا ہے کہ ڈبل پوزیشن لے رہا ہے، کہ ابھی جو ہے پھر یہاں پہ پہلے مضاف الیہ بنا، کیونکہ ما کیا ہے، مضاف، مضاف کے بعد مضاف الیہ بنا، پھر دوبارہ وہ مضاف ہوا، کیوں، کیونکہ یہاں متکلم کی پوزیشن کیا ہے، مضاف الیہ۔ تو یہ تین ورڈ ہیں، لیکن اس میں ابھی جو ہے اس کی دو پوزیشن ہے خالی، کہ وہ مضاف الیہ پہلے بنے گا کیونکہ اس سے پہلے ما ہے، اور پھر وہ دوبارہ مضاف کی پوزیشن بھی لے گا، اس لیے دیکھیے اس پہ نہ ہی اس پہ تنوین نہیں ہے اور نہ ہی وہ ال لے سکتا، آپ کو پتا ہے نا۔ آگے آیا مضاف الیہ، اور جو کہ یا متکلم ہے، اس کو ہم بہت دفعہ ڈیفائن کر چکے ہیں کہ ضمیر مجرور ہے، متصل اٹیچ ضمیر، ٹھیک ہے۔ تو یہ پورا جملہ کہ ہیا مبتدا ہو گیا، ایدن جو ہے وہ یہاں پہ مفعول مطلق کی پوزیشن پر ہے، فل کویتی جو ہے وہ کیا ہے، جار مجرور متعلق خبر محذوف، ما ابھی جو ہے وہ دو اس کے اندر مرکب اضافی، ٹھیک ہے۔ تو یہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ ایک ہی وقت میں ایک اسم جو ہے دو پوزیشن بار بار آپ دیکھ رہے ہیں کہ لے رہے ہیں۔ اب یہاں وہ اپنی مدر کا بتا رہے ہیں کہ وہ کیا کرتی ہیں، وہ وہاں پر کیا ہے، یا مدرستن، وہ ٹیچر ہیں، ہونا کا وہاں، تو ہیا جو ہے وہ مبتدا، مدرستن خبر ہے، اور ہونا کا آپ کو پتا ہے ظرف ہے، اور اس کے بعد مضاف الیہ جو ہے وہ اس کو لانا ضروری نہیں ہے کیونکہ یہ صرف اکیلا آتا ہے۔ حامدن اگین پوچھ رہے ہیں کہ ہبتا، اب یہاں پہ وہ فعل لے کر آئے، کیا تم گئے ہو الالکویتی یا محمدن، تم اے محمد تم کیا کویت گئے ہو۔ اب یہاں جو تا آیا، صحابت آپ کو پتا چل گیا فعل ہے، فعل ماضی ہے، یہاں جو تا آیا وہ کون سا تا ہے، واحد حاضر مذکر، اس کا صیغہ ہے، اور یہاں پر وہ فاعل کی پوزیشن پہ، صحابہ فعل ماضی، تا فاعل ہے، فاعل ہے تو پھر کون سی ضمیر ہوئی، مرفوع متصل ضمیر، مرفوع متصل ضمیر ہے، ٹھیک ہے۔ ہوا کیا ہے، مرفوع ہے لیکن وہ کون سی ہے، منفصل ضمیر ہے، تا جو ہے اب وہ فاعل کی فارم میں ہے تو مرفوع متصل ضمیر، ٹھیک ہے۔ تو یہاں اب وہ جب جواب دے رہے ہیں، کیونکہ حمزۃ استفہام آیا پر حرف جواب وہ لے کر آئے، اور انہوں نے سمپلی جواب دیا ذاہبتو، یعنی کہ میں گیا ہوں۔ تو یہاں دیکھیے تا تھا، تو تا جو ہے وہ کون سا ہے، واحد حاضر مذکر، یعنی کہ کوئی سامنے کھڑا ہے، اس سے سوال کر رہے ہیں، اب وہ جب جواب دے رہے ہیں تو وہ تو لائے، تو کیا ہے، یہاں پہ وہ فاعل ہے اور یہ بھی متکلم ہے، وہاں وہ حاضر ضمیر تھی تا، یہاں وہ متکلم ضمیر ہے، مرفوع ہے، متصل ہے، اور کیا ہے، متصل ضمیر۔ تو یہ دیکھیے تا اور تو جب آئے تو آپ کو ذرا اپنا دیکھنا ہے کہ کیا جو ہے اس میں ڈفرنس ہے، دونوں فاعل کی پوزیشن پہ، تو بھی فاعل ہے، تا بھی فاعل ہے، لیکن تا جو ہے وہ حاضر مذکر کی ضمیر ہے، اور تو جو ہے متکلم، تو جو ہے مذکر مونس دونوں کے لیے آ سکتا ہے، ہم پڑھ چکے ہیں کہ متکلم
میں جو ہے وہ جو ضمیر ہوتی ہے ایک یا تو جمع میں ہوگی یا وہ واحد ہوگی، لیکن دونوں کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اب حامدن اگین پوچھ رہے ہیں وا زمیلو کا، اب ان کے کلاس میٹ کی طرف آ گئے ہیں کہ ان کے لیے پوچھ رہے ہیں اینا ابوہو، کہ اب ان کے فادر کہاں ہیں؟ تو اب انہوں نے کہا محمد نے ابوہو، ہم نے کہا نا یہ ابوہو انشاءاللہ یا ابی کو ہم نیکسٹ ویک کرتے ہیں، اور ان کا نام کیا یہ بھی دیکھیں گے۔ ابوہو اس کا فادر فل یابانی، وہ کہاں ہے؟ جاپان میں ہے۔ تو ابو کی پہلی پوزیشن مضاف ہو جو ہے، سوری دوسری پوزیشن ابو کی کیا ہے؟ سوری پہلی پوزیشن مبتدا، دوسری پوزیشن مضاف ہے، اور ہو کی ضمیر مضاف الیہ ہے۔ ہو کون سی ضمیر ہے؟ واحد ہے، مذکر ہے، غائب ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کا کلاس میٹ یہاں سامنے نہیں ہے۔ اور یہ کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر متصل مجرور ضمیر ہے، وہ اس کے ساتھ اٹیچ نہیں ہو سکتی، اس لیے آپ کو الگ سے آپ کو نظر آ رہی ہے، لیکن جو پوزیشن ہے اس کی، اس سے ہم نے کہا کہ مجرور متصل ضمیر ہے۔ پھر یابانی آپ کو پتا ہے کہ جار مجرور متعلق ہے، خبر محذوف۔ آگے وہ اور ڈیفائن کر رہے ہیں محمد کے کوئی اور سوال پوچھے، میں خود ہی بتا دوں کہ ہوا وہ کون ہے؟ تاجرن کبیرن۔ تو یہاں مرکب ناٹ اضافی، یہاں مرکب توصیفی ہے، یہ تاجرن مرکب توصیفی آیا ہے یہاں پر، کیونکہ نعت اور منعوت آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ تاجرن اور کبیرن جو ہے وہ اس کی صفت ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں تک ہو گیا ہے آپ کا۔ آگے ہم چلتے ہیں، آگے تھوڑا سا جو چیز ہے نا آپ کو تھوڑی سمجھنی ہے۔ ہاں میدن آپ پوچھ رہے ہیں آ لکا اخن یا محمدن، کیا تمہارے لیے، لکا کیا ہے؟ اس کو تھوڑا سا کرنا، لکا کیا چیز ہے؟ دیکھیے ہم پڑھ کے آ چکے ہیں، لی جو ہے وہ حرف جر ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اور کا یہاں پر جو ہے وہ پورا کیا اسم مجرور، آپ کو پتا ہے ضمیر ہے تو اسم کی جگہ یوز ہو رہی ہے، تو اسم مجرور، تو یہ جو ہے وہ لی کا، لی حرف جر ہے اور کا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ دیکھ رہے ہیں یہاں لکا، کیوں؟ تو لکا کس لیے کیا؟ لی سے لکا کیسے ہو گیا؟ پڑھنے کی آسانی کے لیے انہوں نے لی کا بولنے میں تھوڑا سا مشکل لگتا ہے تو لکا، تو یہاں میننگ نہیں چینج ہوا، یہ اسٹل حرف جر ہے، لا بھی حرف جر ہے، کا جو ہے وہ اپنی جگہ ہے، اسم مجرور ہے۔ اگر میں آپ سے پوچھوں کون سی ضمیر ہے تو آپ کہیں گے مذکر حاضر واحد ضمیر، اور کون یعنی کہ یہ اس کا صیغہ ہے، کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر متصل ضمیر ہے، مجرور ہے، کیوں؟ کیونکہ ہم یہاں پر حرف جر لے کر آئے۔ اسی طرح میں نے لکھا ہے کہ لی حرف جر ہے نا، لی ہو پڑھنا مشکل ہے، آپ پڑھتے ہیں لاہو، تو یہاں پر بھی جو ہے وہ جو لا ہے اس کی میننگ نہیں چینج ہوئی، نہ ہی اس کی پوزیشن چینج ہوئی، وہ حرف جری ہے، لیکن پڑھنے کی آسانی کے لیے لی ہو پڑھنا تھوڑا سا مشکل لگتا ہے، لاہو اسی لیے سیم اس طرح لکھا، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ محمد جواب دے رہے ہیں نام، کہتے ہیں ہاں میرے پاس بھائی ہے۔ اب دیکھیے لی لے کر آئے، ٹھیک ہے نا، یہاں پر جو حرف جر ہے لی اپنی ہی پوزیشن پہ کیوں ہے؟ کسرہ کیوں ہے؟ کیونکہ یا متکلم آیا، یا متکلم کی ڈیمانڈ ہے کہ اس سے پہلے کسرہ ہونا چاہیے، تو یہاں پر جب وہ لی لے کر آئے تو اب لی کیا ہو گیا؟ جار مجرور، جار مجرور متعلق خبر، میں نے یہاں پہ لکھ دیا ہے کیونکہ یہاں پر بھی لی ہے، ادھر جگہ نہیں تھی، یہ لکھا ہوا ہے لی کے لیے کہ جار مجرور ہے، متعلق خبر ہے، میں نے ایک ورڈ ایڈ کیا مقدم، کیوں؟ کیونکہ یہاں پر آپ دیکھیے اخن مبتدا ہے جو کہ بعد میں آ رہا ہے، تو پھر یہ کون سا مبتدا ہوا؟ کیونکہ یہ دونوں سیم سینٹنسز ہیں، تو یہاں پر جو مبتدا ہے اس پہ آپ دیکھیے مؤخر، مؤخر مطلب ہے بعد میں، تو سیم یہاں پر وہی چیز ہے کہ لی شروع میں لکھ کر آئے تو لی کو آپ کیسے ڈسکرائب کریں گے؟ جار مجرور متعلق خبر، معذوف بے شک آپ لگا سکتے ہیں، اس کے بعد کیا ہے؟ ایک اور ایڈ کیا ورڈ مقدم کے پہلے آ گیا جار مجرور، اور اخون جو مبتدا ہے وہ بعد میں آئے، تو ماشاءاللہ یہ بھی آپ نے دیکھ لیا کہ مبتدا بعد میں آتا ہے تو اس کو ہم مبتدا مؤخر کہتے ہیں، اور جار مجرور پہلے آ جائے، اگر جملہ جار مجرور سے شروع ہو رہا ہے تو پھر اس کو ہم مقدم کہتے ہیں۔ یاد رکھیے کوئی بھی جملہ اگر جار مجرور سے شروع ہو رہا ہے نا تو ایمفیسائز کے لیے آتا ہے جار مجرور، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اب اخون واحدن جو ہے وہ
नात भी बन रहे हैं, मुरक्कब तौसीफी बन रहे हैं कि वाहिद के वो पूछे थे ना कि आ लका, क्या तुम्हारे लिए कोई भाई है या मोहम्मद, तो उन्होंने कहा या अली, मेरे लिए एक भाई है। क्या, कैसा भाई है? एक ही, वाहिद। ठीक है, अब उसका नाम भी उन्होंने खुद ही बता दिया कि दोबारा सवाल करें। उन्होंने कहा इस्मुहु, उसका नाम क्या है? उसामतु। ये आप खुद डिफाइन कर लीजिएगा, जुमला है इसको एनालाइज कर लीजिएगा। अब फिर वो कहता है कि वाह हुआ और वो भी। उन्होंने कहा कुछ और सवाल करें, मैं पहले ही सारा डिफाइन कर दूं। इसको हम छोटा करें। वाह हुआ और वो, माई साथ है, हुना यहाँ, फिल मदीनती, मदीनतिल मुनव्वरती। यानी कि जो भाई है वो अब वो पूछेंगे क्या वो भी कुवैत में, क्योंकि पेरेंट्स कुवैत में, तो उन्होंने कहा नहीं वो यही है, माई मेरे साथ है। तो माँ अगेन आपको पता है कि ज़र्फ है, लेकिन मुदाफ की पोजीशन है, या मुतकल्लिम जो है वो मुदाफ इलैही है, ज़मीर है, मजरूर है, मुत्तसिल है। और यहाँ पर जो कसरा आने की रीजन भी ये है कि या से पहले डिमांड है या की कसरा आना चाहिए। तो ये माई जो है पूरा कंपाउंड मुरक्कब इदाफी है। हुना क्या है? ज़र्फ। हमने कहा ना कि हुना का हुना जो है वो अकेले आ सकते हैं, उनके बाद मुदाफ इलैहि आना जरूरी नहीं है। तो जब वो अकेले आते हैं तो ज़र्फ ही की पोजीशन पर होते हैं। ठीक है, तो हुआ तो मुब्तदा हो गया, माई जो है मुरक्कब इदाफी हो गया, हुना जो है उसकी पोजीशन ज़र्फ हो गई। तो अब खबर क्या है? फिल मदीनती, जार मजरूर मुताल्लिक खबर महसूफ, ये खबर हो गई। और अल मदीनती की जो वो नात लेकर आए, यानी कि ये पहले सिम मजरूर है, फिर दूसरी उसकी पोजीशन क्या है? मनूत है, या मौसूफ आप कह लीजिए। और इसकी नात क्या है? अल मुनव्वरती। और साथ ही उन्होंने अपनी डिटेल बता दी पूरी कि फिर मेरे लिए जो है एक उख्तुन बहन है। अगेन जार मजरूर शुरू में आया, मुब्तदा बाद में आया, फिर उसकी नात आई, और फिर इसी तरह से इस मुहा, ये दूसरा जुमला शुरू हो गया कि उसका नाम क्या है? ज़ैनब है। अब यहाँ हा की ज़मीर लेकर आए, और ये कौन सी ज़मीर है? ये आप लिखिए, खुद देखिए उसमें से। ठीक है, मैंने यहाँ से नहीं लिखा, आप लिखिए। ठीक है, आगे खैर मैंने लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ आप लिखिए। अब उसका नाम ज़ैनब है, ये भी आप देख लीजिएगा। और उसके बाद खुद उसको एनालाइज कीजिए। वाह और या वो फिल इराकी। अब बहन जो है ना वो फिल इराकी में है, या मुब्तदा हो गया, फिल इराकी जार मजरूर मुताल्लिक खबर महसूफ हो गया। माँ आया गैन, कि अगर वो इराक में है तो किसके साथ है? माँ आ साथ हैं, जोजिहा, अपने शौहर के। तो जोज का जो वर्ड है वो दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। तो माँ आ अगेन, माँ जो है वो ज़र्फ है और फिर यहाँ मुदाफ की पोजीशन पर है। तो फिर ज़ौजी जो है वो दो पोजीशन लेगा। एक तो वो मुदाफ की पोजीशन, मुदाफ इलैही पहले बनेगा, उसके बाद वो मुदाफ बनेगा, और हा की ज़मीर जो है वो मुदाफ इलैही बनेगी। और मैंने यहाँ पे लिख दिया कि ये मजरूर मुत्तसिल ज़मीर है, वाहिद है, गायब है, और मोनस के लिए आता है जो यहाँ पर है। ठीक है, अब अगेन ये जुमला पूरा हुआ। अब दूसरा जुमला उन्होंने अगेन खुद ही बता दिया। क्या हो सकता है वो पूछें कि उनके शौहर क्या करते हैं, तो उन्होंने बता दिया ज़ौजुहा, कि उनके शौहर क्या करते हैं। ज़ौजू जो है वो मुब्तदा भी है प्लस मुदाफ है, हा जो है मुदाफ इलैही है, और फिर उसकी जो खबर है मुहंदिसुन, क्या है? इंजीनियर है। अब ये सारा उन्होंने डिटेल बता दी, लेकिन हामिद के भी और भी सवाल। ठीक है, अब वो पूछ रहे हैं आ इंदका सय्यारतुन या अखी, ए मेरे भाई, आ इंदका, क्या तुम्हारे पास सय्यारतुन, कार है? तो यहाँ अगेन देखिए, अखी को मैंने अगेन कर दिया, अखू है पहले, और उसके बाद जो है या मुतकल्लिम लेकर आए हैं। अखू जो है उसका एक और नाम इंशाल्लाह हम सब नेक्स्ट वीक पढ़ते हैं। यहाँ पे जो है ये मुदाफ है और यह मुदाफ इलैही है। मोहम्मदुन कह रहे हैं कि अब यहाँ पे हमजा इस्तिफाम आया था, तो वो पहले हल्के जवाब लेकर आए, लाम है कि नहीं, उनके पास गाड़ी नहीं। फिर वो मजीद एम्फसाइज करने के लिए माँ आया। माँ जो है उसको हम कहते हैं हरफ नफी, इसकी मीनिंग भी नहीं। हालांकि ला कह के बात हो गई थी कि ला नहीं, इंदी सयादतुन, नहीं,
کیا کہتے ہیں میرے پاس گاڑی نہیں ہے. تو دوبارہ نہیں کے لیے کیوں ہم کہتے ہیں نا لا نہیں میرے پاس گاڑی نہیں ہے ایمفیسائز ہو رہا ہے نا. تو یہاں پر اسی لیے ماں لے کر آئے حرف نفی فردر ایمفیسائز کے لیے. اور اس کے بعد اندی سے جو ہے وہ جملہ شروع ہوا. اندی کیا ہے؟ ظرف ہے. ٹھیک ہے ظرف ہے. اور پھر اس کے بعد جو ظرف تو ہوتے ہیں لیکن یہ مضاف کی پوزیشن لیتے ہیں. تو یا جو متکلم مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہے تو یہاں پہ جو خبر بن رہی ہے وہ کون سی بن رہی ہے؟ ظرف شبہ جملہ خبر. خبر کیا ہے؟ مقدم. تھوڑا سا میں اس کو پکڑ. تو یہاں اندی جو ہے ظرف ہے تو اسی لیے ہم نے کیا کہا کہ اب یہ ظرف شبہ جملہ بن رہا ہے اور یہ خبر کی پوزیشن لے رہا ہے. اور خبر کیا ہے؟ مقدم. کیونکہ سیارتن کو خبر نہیں بنایا یہ مبتدا ہے اور مؤخر. اندی آ گیا نا. اندی جو ہے وہ ظرف ہے. تو ظرف جو ہوتے ہیں نا عموماً وہ ہم نے کہا تھا نا منصوب ہوتے ہیں تو اس کو آپ مبتدا کی پوزیشن پہ نہیں لا سکتے. مبتدا مرفوع ہونا چاہیے. تو اس لیے یہاں پر سیارتن جو ہے مبتدا آیا وہ خبر مبتدا کیا ہے؟ مؤخر بعد میں آیا. اگین یہاں پر بھی پورا اسی طرح سے ہے. اندی دراجاتن وہ کہتے ہیں میرے پاس کیا ہے؟ بائسیکل ہے. اس کو آپ خود کر لیجیے گا انالائز. سیم اسی طرح سے ہے. اب پھر وہ کہتے ہیں حمزہ کا خود ہی بتا دیا محمد نے کہ وہ حمزہ کے لیے پوچھیں گے. انہوں نے کہا کہ اندہو اس کے پاس گاڑی. محمد کے پاس جو ہے وہ سائیکل ہے اور حمزہ کے پاس کار. یہ چیز ہے. تو آپ نے حرف نفی پہلی دفعہ پڑھا مبتدا مؤخر پڑھ لیا اور جو ہے وہ خبر جو ہے وہ مقدم بھی پڑھ لی اور ظرف کی فارم میں بھی پڑھ لی اور کافی زمائی کی آپ کی پریکٹس بھی ہو گئی ہے. تمرین ہے. تمرین جو ہے اس میں سمپل وہ کہہ رہے ہیں اس کو چھوٹا کرتے ہیں آنسر دا فالوئنگ کوسچن. تو اب یہ سوالات ہیں اس کے جوابات آپ خود دیکھ لیجیے گا اپنے پاس لکھ لیجیے گا. بالکل سمپل سوال ہیں اور یہ انشاءاللہ ابو کا انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویک انشاءاللہ اس کو کرتے ہیں ابو اب امو سے انشاءاللہ. تو یہ سمپل سوال ہے کہ کہ تمہاری زبان لینگویج کیا ہے جو وہاں انہوں نے پوچھے. تو اپنے لکھنے کی پریکٹس ہو جائے گی یہاں پر آپ کی. تو آپ اس کو اپنے پاس کیجیے گا. آگے چلتے ہیں. اب یہاں پہ بھی کوئی ہوم ورک نہیں ہے. یہاں پر سے وہ لے کر آئے ہیں ہو اور ہا اور یہ دونوں جو ہیں وہ کیا ہیں؟ غائب. ہو جو ہے وہ غائب ہے مذکر ہے واحد ہے. ہاں غائب ہے اور مؤنث ہے اور غائب ہے مؤنث ہے اور واحد ہے. تو fill in the blanks وہ کہہ رہے ہیں کہ کیجیے in each of the following sentences with the یہ جو suitable pronoun آپ نے لگانے ہیں. اب اگر دیکھیے زینب کی بات ہو رہی ہے تو وہ جس نے سوال کیا ہاذہل بنتو طالبۃن. ٹھیک ہے اب وہ اس کا نام پوچھ رہے ہیں تو اس منہ کے بعد ہا آئے گا یا ہو. یہ آپ نے کرنا ہے. تو یہ کوئی مشکل ہے؟ بالکل مشکل نہیں ہے. تو یہ بھی آپ اپنا آن کیجیے گا. کوئی یہ ہوم ورک نہیں ہے. اور کوشچن نمبر 3 میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے انہوں نے یہ سوال پوچھا ہے اور پھر اس کا جواب دیا ہے. حمزۃ الاستفہام سے انہوں نے سوال کیا ہے اور اس کا جواب وہ لے کر آئے ہیں. اس میں بیسیکلی پریکٹس کیا ہو رہی ہے؟ مبتدا مؤخر کی. اور جو ظرف ہے وہ شروع میں ہم نے ظرف شبہ جملہ خبر کی پوزیشن پر آیا ہے وہ کیا ہے؟ مقدم. اس کی وہ پریکٹس کر رہے ہیں. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میک 5. آپ اسی طرح سے جو ہے وہ سوال بنائیے 5 اسی پیٹرن پہ اور ان کے جواب دیجیے. بیسیکلی وہ پریکٹس کس چیز کی کروا رہے ہیں؟ مبتدا مؤخر اور ظرف کی کہ وہ شروع میں آیا. ٹھیک ہے اسی طرح سے وہ کوشچن نمبر 4 میں بھی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب آپ نے اسی طرح بنانا ہے. حمزۃ استفہام میں یہاں پہ آپ نے نام کے ذریعے جواب دیا تھا اور یہاں وہ دوبارہ لا لے کے آئے حرف نفی اور مزید امفیسائز کرنے کے لیے وہ ماں اور لے کے آئے حرف نفی. یہ جو ہے حرف نفی ہے لیکن یہ حرف جواب ہے جو کہ نفی میں جواب دینے کے لیے آتا ہے. ٹھیک ہے نا نفی میں جواب دینے لیکن ماں کیا ہے؟ فردر امفیسائز کرنے کے لیے آتا ہے اور اس کو بھی ہم حرف کہتے ہیں حرف نفی ہے کہ یعنی کہ اس میں آتا ہے کہ مزید امفیسائز کرنے کی لا نہیں ماں نہیں میرے پاس جو ہے وہ قلم.
تو اس میں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اس طرح سے آپ اس کے 5 جو ہیں وہ سوال اور جواب لکھیے، تو یہ بھی نہیں ہے۔ کوسچن نمبر 5 میں آپ کی پریکٹس ہو رہی ہے، کمپلیٹ دا فالوئنگ آن دس پیٹرن۔ یہاں انہوں نے کیا کیا ہے، یہ سب لکھا ہوا ہے، کتاب سریر اسمن، اور اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو کمپلیٹ کیجئے، اور بالکل یہی فالو کرتے ہوئے، جیسے انہوں نے بیتن پہلے لکھا، اسی طرح آپ یہاں پہ انہوں نے کتابن لکھ دیا۔ سوری، میں اس کو صرف سمجھا دیتی ہوں، یہ بھی آپ کا ہوم ورک نہیں ہے۔ انہوں نے یہاں بیتن لکھا ہے، بیتن، اور یہاں دیکھیے کتابن ہے۔ اب بیتن کیا ہے، گھر خالی۔ اب اس کو انہوں نے کہا میرا گھر، یہاں پر جو ضمیر لے کے آئے وہ یا متکلم کے لے کر آئے، اور یہاں پر جو ضمیر لے کے آئے بیتو کا تمہارا گھر، کا کی ضمیر ہے۔ اب یہ کون سی ضمیر ہے، یہ آپ کو پریکٹس کرنی ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ آپ لکھیں، لکھ کے آپ کو پریکٹس کریں۔ اب یہاں بیتو ہو لے آئے، ہو کی ضمیر لے کے آئے، اور بیتو وہی رہا، اور ہا کی ضمیر لے کر آئے۔ اور یہاں قلم ان کو انہوں نے کہا ہاذا قلمی، میرا قلم، ہاذا قلم کا تمہارا کلام، ہاذا کلام اس کا کلام۔ ہاذا کیا ہے، مبتدا ہے، کلام خبر ہے، مضاف ہے، اور مضاف الیہ ہے۔ تو اس طرح سے وہ چاہ رہے ہیں کہ آپ فردر پریکٹس کریں، ان تمام کو سب کو اسی طرح لکھیں۔ کتابن لکھیے پہلے، اور اس کے بعد پھر آپ کیا لکھیں، کتابی، کتاب، پھر اس کے بعد آپ کتابو کا، پھر اسی طرح لکھیں کتابو ہو، پھر کتابو ہا۔ اس طرح سے یہ سارا پیٹرن آپ نے کرنا۔ یہ کوئی مشکل ہے نہیں۔ یہاں پر بھی دیکھیے ریڈ کروا رہے ہیں، کوسچن نمبر 6 میں لی ہم پڑھ چکے ہیں کہ کس طرح سے لی حرف جر ہے، اور یا متکلم جو ہے وہ ضمیر آئی، اور یہ جو ہے کمپاؤنڈ کا ہے، مرکب جاری۔ اب لی کو انہوں نے کا کے ساتھ لکھا، ہو کے ساتھ لکھا، ہا کے ساتھ لکھا، اور پھر وہ یہاں پر 4 کوسچن لے کے آئے ہیں جہاں انہوں نے لی یوز کیا ہے، لہا یوز کیا ہے، لہو یوز کیا ہے۔ یہ کوئی مشکل ہے، مجھے بتائیے۔ بالکل۔ تو یہاں پر یہ بھی آپ کا وہ نہیں ہے، جیسے یہاں لوگوں نے لکھا ہے نقولو، ہم کہتے ہیں اندی کتابن، میری کتاب، اور نقولو ہم کہتے ہیں لی اخن، میرا بھائی۔ لا نقولو، ہم یہ نہیں کہتے ہیں اندی اخوہن، میرے پاس، اندی میرے پاس اخوہن بھائی ہے۔ لی اخی یعنی وہ سمجھانا یہ چاہ رہے ہیں کتاب کے لیے ہم کیا کہتے ہیں کہ میرے پاس کتاب ہے، اور ہم بھائی کے لیے لاتے ہیں لی، بھائی کے لیے ہم اندی نہیں لاتے۔ یہاں وہ یہ چیز بتا رہے ہیں کہ ہم صرف سمپلی کہہ دیتے ہیں لی اخن، میرے لیے بھائی ہے، میرے پاس بھائی ہے نہیں، کتاب کیا ہے، میرے پاس ہے، بھائی میرے لیے۔ تو یہ چیز وہ سمجھانا چاہ رہے ہیں۔ اسی طرح سے اب وہ ود ماں لے کر آئے ہیں، جو بھی ہم نے پڑھا، اب ماں کو وہ یہاں پر اس میں کیسے حالانکہ ظرف ہے، ظرف مکان ہے، لیکن اس کو ہم نے کہا نا کہ وہ مضاف کی پوزیشن پر بھی آتا ہے، اور دونوں وہ جملہ فعلیہ لے کر آئے۔ خرجہ فعل ہے ماضی کا، حامد فاعل ہے، نکلا حامد کہاں سے، حامد نکلا مع سعد خالدین، خالد کے ساتھ۔ تو مع جو ہے وہ ظرف ہے، اور خالدین مضاف الیہ ہے۔ ذاہبہ بھی فعل ماضی ہے، اور اس میں وہ کہتے ہیں ذاہبہ گیا، اب وہ گیا، یہاں پر فاعل جو ہے وہ ہڈن ہے، اور اس کے بعد وہ کہاں گیا، ڈاکٹر کے پاس۔ کس کے ساتھ گیا، جو ہے وہ انجینئر کے ساتھ۔ ذاہبہ گیا، وہ گیا، الطبیبو جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس، مع ساتھ انجینئر کے۔ تو اس طرح سے یہ سمپل جملے ہیں، اس کو مجھے نہیں سمجھ آیا کہ میں آپ کو وہ دوں، یہاں تک ہم روک دیتے ہیں۔ اب یہ جو ہے نا ابن، اخون، اخو کا، یہ انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویک پڑھاؤں گی، ٹھیک ہے؟ پھر انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ ان کا کیا نام ہے، ان کو کیا کہتے ہیں، ان کے اعراب کو بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ کہ یہاں پر اس کا اعراب کیا ہے انشاءاللہ۔ تو پھر نیکسٹ کلاس میں آپ سے بات ہوتی ہے، ہماری کلاس ویسے بھی لمبی ہو گئی ہے، یہ جملے بھی آپ ماں کے ساتھ دیے ہوئے ہیں، آپ ضرور کر لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ کل نہیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویک آپ لوگوں سے بات ہوتی ہے۔ آگے ہم اپنا ایک نوٹس پڑھیں گے، اس کے بعد آگے کی ایکسرسائز کریں گے، تاکہ پھر ہمارا لیسن نمبر 10 ختم ہو جائے، اور ساتھ ہی ہماری
पहली बुक कंप्लीट हो जाए। तो इंशाल्लाह यहीं ख़त्म करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लाল্লাযीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़ व तवासौ बिस सब्र। आपको ये पता है कि कोई इतना मुश्किल नहीं था। लेसन नंबर 10 हमारा जस्ट हमारी प्रैक्टिस थी हमारी ज़मीर की। जितने भी ज़मायर हमने पढ़े थे सारी सबकी हमने अच्छी तरह प्रैक्टिस की। यानी कि ज़मीर मरफ़ू ज़मीर भी हमने पढ़ लिया। हमने मजरूर ज़मीर जो है वो भी पढ़ा जिसका कि हमने लास्ट वीक पढ़ा था। मुत्तसिल अटैच्ड प्रोनाउन भी हमने पढ़ लिया मजरूर फॉर्म में। तो इंशाल्लाह यहीं पर हम क्लास ख़त्म करते हैं। आप लोगों से नेक्स्ट वीक फिर मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।